वेलकम बैक। और ये आज हमारी कनेक्टिविटी का थोड़ा नहीं, कनेक्टिविटी का इशू नहीं हुआ, एक्चुअली मसला ये हुआ। अब तो खैर आप लोग भी बहुत हर चीज़ के बारे में आपको अवेयरनेस आ चुकी है, तो मुझे छुपाना नहीं चाहिए कि ये जो IFB थी ये मैं ज़्यादा आज लगा नहीं सकी और मुझे अपने प्रोड्यूसर की आवाज़ नहीं आई। लेकिन जो इस वक्त का हमारा टॉपिक है, मेहमानों को आपने पहले देख लिया है, अब मुझे उनकी आवाज़ आ जाएगी। मैं बातों में इतनी महज थी कि IFB लगाना ही भूल गई। खैर, हमारे साथ जो इस वक्त मेहमान मौजूद हैं, जिस तरह मैंने आपको सुबह में बताया, घर बनाना आसान या मुश्किल, आपको क्या लगता है इस बारे में? आप पाकिस्तान के किसी भी इलाके में रहते हैं, किसी भी जगह से आपकी वाबस्तगी है, आप अपना घर बना चुके हैं, बनाना चाहते हैं, उसकी ख्वाहिश रखते हैं, या आपका अपना कोई तजुर्बा है, यू आर मोर देन वेलकम। आप कॉल कर सकते हैं और आप अपनी बात हमसे शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आज हमारे साथ जो लोग मौजूद हैं वो आपके सवालात के जवाबात के हवाले से निहायत ही मुस्तनद लोग हैं। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से हमारे साथ हम वेलकम कहेंगे सलीम कासिम पटेल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिनके बारे में मुझे पता चला कि कोई भी सवाल करें तो ऐसा समंदर है कि बेहतरीन जवाब आ जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? प्लेजर टू हैव यू इन द शो। और हमारे साथ मोहम्मद उस्मान लाखानी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा एक एक्सपीरियंस रहा है इनसे कुछ खबरों की और थोड़ी बहुत कंस्ट्रक्शन की बात करने का, और उस वक्त मैंने सोचा था कि वी विल टॉक इन डिटेल अबाउट दिस, और आज हमें मौका मिला है। तो आज मैं अपने ग्रीवेंसेस, अपने से मुराद के हम सब जो खवातीन हैं, हम ये सोचते हैं कि अपना घर होना चाहिए, और आजकल जो प्रॉपर्टी की कीमत हो गई है, जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट हो गई है, उसमें ये मार का सर करना कुछ हद तक मुश्किल हो गया है। उसके बारे में आपने बताना है। हमारे साथ साद अलवी मौजूद हैं, और मुझे पता चला है कि ये कनाडा से कुछ खास पढ़ाई करके आए हैं इस हवाले से, और खास पढ़ाई करके आने के बाद क्या है हमारे मसाइल का हल घर बनाने से रिलेटेड, ये हल कर सकते हैं या नहीं, तो आज साथ हम इसका मौका आपको देंगे। एंड वी हैव लास्ट बट नॉट एट ऑल द लीस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, होम एक्सपर्ट के तौर पर हमेशा हमारे प्रोग्राम में आती रही हैं, ज़रीन रेहान साहिबा हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। और ज़रीन भी हमारे साथ इसीलिए हैं क्योंकि आपकी ये बातें जो हम तक पहुंचती हैं जब हम शो कर रहे होते हैं या कभी कभी अपने ड्राइंग रूम्स में बैठे होते हैं और सब आपस में यही बात कर रहे होते हैं, अपना घर। और मैं चाहती हूँ कि एक ब्रीफ इंट्रो आपकी तरफ से शुरू हो इस बारे में, और फिर उसके जवाब आप लोग में। आजकल अपना घर बनाना कितना आसान या मुश्किल है? घर बनाना नुसरत हमेशा मुश्किल रहा है। अच्छा, और मुश्किल इसलिए रहा है कि फाइनेंशियली तौर पे भी थोड़ा सा मुश्किल रहा है, लेकिन ये है कि अगर कोई सोच ले और डिटरमाइंड अपने इस फैसले पर कि हमें घर बनाना है, तो वो बना ही लेता है। और हर काम का यही है, और घर बनाना जितना मुश्किल है लेकिन उतना ही मज़ेदार भी है ना। आपको बहुत इंटरेस्टिंग सी एक चीज़ है कि आपको घर बनाना है, उसके लिए क्या क्या चीज़ें। और अच्छा, ये तो सूरत में है ना ज़रीन, जब आपके पास पैसे हों। अच्छा, पैसे ही आपके पास कम हैं, और अब तो यही है कि 6 महीने पहले मैंने सुबह में ये बात की थी, इसका जवाब मैं सर आपसे लेना चाहती हूँ कि अगर आज एक अच्छा घर किसी को लगता है कि एक मुतवस्सित इलाके में, मैं एग्जाम्पल के तौर पर कह रही हूँ कि वो 50 लाख का होगा, जब तक वो 50 लाख को पहुँचता है वो 80 का हो चुका होता है। अब तो 6-6, 8-8 महीने में तब्दीली आ रही है। ये जो एक बात है या जो एक जुमला है, इसको आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे कि अपना घर और उसे बनाना आसान या मुश्किल आज के दौर में? देखिए, घर हमेशा से किसी भी ह्यूमन बीइंग के लिए दुनिया में शुरू से घर की ख्वाहिश रही है, और घर हमेशा से उसको अमली जामा पहनाने के लिए लोग उसके लिए तगोदौ करते हैं। इसमें जो आपका स्पेसिफिक क्वेश्चन ये है कि इस वक्त मकान बनाना, हकीकतन इस वक्त मकान बनाना मुश्किल है, उसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। अगर इफ यू गिव मी टाइम, जब आपके पास ज़मीन की अवेलेबिलिटी, पूरी दुनिया में लोकल हाउसिंग का तस्वुर होता है, गवर्नमेंट हाउसिंग का तस्वुर होता है, लेकिन हमारे यहाँ कोई इस तरह की चीज़ नहीं है। अब मकान बनाना है, आपको ज़मीन किसी भी जगह से, किसी शख्स के पास जो ज़मीन है वहाँ से आप ज़मीन खरीदेंगे और फिर उस पर मकान बनाएंगे, तो इट वुड बी अ डिफ़िकल्ट टास्क। तो उसमें उसके लिए आसानी है कि अगर आपके पास 50 लाख हैं, आपने देखा आज ये हैं, लेकिन 50 लाख नहीं है, लेकिन आज 50 लाख का ये घर अच्छा लगता है और मैंने 3 सालों में ये मैं जमा कर लूँगा, तो उसके लिए बेहतर तरीका ये है कि किसी मुस्तनद तामीराती इदारे जिसकी शोहरत और साख अच्छी हो, जो पूरी NOCs और दूसरी चीज़ें हों, वहाँ जाकर अगर बुक कराएं तो उम्मीद ये है कि वहाँ पर आप अपनी उस ख्वाहिश को
पूरा कर सकते हैं। अदरवाइज इट इज़ अ डिफिकल्ट थिंग, जब आप जमा करेंगे उस पैसे को तो फिर ज़मीन की कीमत बढ़ जाएगी, फिर तामीराती मटीरियल इंटरनेशनली महंगा हो रहा है, तो उसके लिए सरिया, सीमेंट या दूसरी चीज़ें हैं तो वो महंगी होती हैं, तो फिर इट वुड बी डिफिकल्ट। अच्छा, अपार्टमेंट और पोर्शंस का कल्चर बहुत ज़्यादा है, इस पर मुझे आपसे बात करनी है, लेकिन कॉलर भी हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं दुरेश शहबाज? जी मैं ठीक, आप सुनाएं? मैं ठीक, अल्लाह का शुक्र। आप वैसे बात करेंगे जैसे घर बनाने के बारे में, तो मैं कहूँगी कि आजकल के ज़माने में घर बनाना तो बहुत ही मुश्किल है जी, और बहुत ही फाइनेंशियली भी इसके ऊपर इंसान में खर्चा आता है, और गरीब आदमी जो वजह से घर बनाने के बारे में सोच ही नहीं सकता। अच्छा, ये जो सोच भी नहीं सकता है ना, इसीलिए आज ये लोग आए हैं कि आप सोचें। ऐसा क्यों है कि आप सोच नहीं सकते हैं? दुरेश शहबाज, आपकी इसी पॉइंट से हम आगाज करते हैं। उस्मान साहब, जरा एक बात बताइए, अब तो अपार्टमेंट्स और पोर्शंस का कल्चर आ गया है, और मेरे ख्याल में वो आप इंस्टॉलमेंट बेसिस पे, आपको लगता है कि जिस तरह लोग कह रहे हैं, ये पहली कॉल आई है, इसके बाद हो सकता है हमारे पास क्यू हो और वो सब यही कहें कि जी आजकल तो बहुत मुश्किल है क्योंकि इंस्टॉलमेंट पे करना भी मुश्किल है। इज दैट सो? क्योंकि 3 साल की इंस्टॉलमेंट होती है। पहले तो मैं ये कहूँ कि घर और मकान में बहुत फर्क है। मकान जो है वो मकीन के लिए है, और घर जो है वो एक पूरी फैमिली है। अगर पूरी फैमिली मिलके और ये एफर्ट करें तो मेरे ख्याल से इस दौर में भी अगर आप किसी अपार्टमेंट में आज भी बुक कराते हैं किसी अच्छे बिल्डर के साथ, जैसे कासिम साहब ने कहा कि रेपुटेबल बिल्डर हो जिसकी साख अच्छी हो, तो वो आज अगर इस वक्त प्रेजेंट मार्केट जो है फॉर एग्जांपल अगर 50 लाख भी है या 30 लाख भी है, तो वो 3 साल के बाद भी उसकी वैल्यू वही रहती है। लेकिन अगर कोई ऐसे बिल्डर हैं जो कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, आज आपने 30 लाख में बुक कराया, एट द टाइम ऑफ पोजीशन वो आपको कहेगा जी यू हैव टू पे 50 लाख रुपीज। तो ये सब चीज़ें बहुत काउंट करती हैं। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि आप निकलें, सिर्फ ये र्यूमर्स होते हैं कि जी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, बहुत प्राइसेस बढ़ गए। आप देखें, ऑथेंटिसिटी देखें और आप टेरिटरी को देखें। जिस टेरिटरी में आप समझते हैं कि ठीक है आज यहाँ पर वो फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, लेकिन आज से 10 साल के बाद वो फैसिलिटी अवेलेबल होंगी, तो यू हैव टू टेक अ इनिशिएटिव। आप जाएं, निकलें वहाँ पर। आज भी ऐसे बिल्डर हैं जो बहुत अच्छे हैं और जो कम पैसों में ऑफर करते हैं लोगों को कि जी ठीक है आप 25,000 रुपीज़ इन एडवांस दीजिए, फिर उसके बाद जो है वो 5,000 या 6,000 दीजिए, फिर उसके एक लेंथ होती है, उसके ऊपर आपके 30,000 और देने। तो वो इजीली अगर एक कंबाइन, मैंने ये कहा कि अगर घर मकान बनाना है वो मुश्किल है, घर बनाना है सब मिल के कुछ करेंगे तो डेफिनेटली कुछ। अच्छा, ये हमने ये वाली बात भी की और एक और कंपैरिजन भी मैं करूंगी कॉलर के बाद, क्योंकि कुछ कॉलर्स हैं हमारे पास। कराची के डिफेंस में जो घर 10 करोड़ का है 500 गज का, लाहौर के डिफेंस में वो 4 से 5 करोड़ का है। ठीक है, ये इतना डिफरेंस जो कराची और लाहौर में ये क्यों है? और कराची के बारे में कुछ अर्से पहले ये कहा जाता था कि कराची इज गोइंग टू बी अ सिटी जहां पर घर बनाना वाकई बहुत मुश्किल हो जाएगा, और उसको एग्जाम्पल किया जाता था या कनेक्ट किया जाता था दुनिया के मुख्तलिफ शहरों से। क्या ऐसा है? इसके बारे में बताइएगा। लेकिन इस वक्त हमारे साथ कॉलर हैं, वो क्या कह रहे हैं पहले उनकी सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, कौन है हमारे साथ? बाजी, मैं अब्दुल सलाम मियां वाली से बात कर रहा हूँ। हाँ जी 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 भाई बताइए। अच्छा, वो जो आज से 15-20 साल पहले जो बंदा फोर्सफुली तैयार होता था वो जमीन भी ले लेता और घर भी बना लेता, तो अभी वो रिटायर होकर ना वो घर बना सकता है और ना जमीन ले सकता है। अच्छा, जमीन लेना भी मुश्किल है। ठीक है, हमें बात समझ आ गई है, हम बात कर लेंगे मियां वाली से। कॉलर से एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। काजिम अली बात कर रहा हूँ उबाड़ा से। जी सर, बताइए। काजिम अली बात कर रहा हूँ उबाड़ा से, टॉपिक के बारे में बात करना चाहता हूँ। जी जी काजिम साहब फरमाइए, क्या कहना चाहते हैं? ठीक ठाक, ये प्रोग्राम के बारे में बात करना, ये जो टॉपिक चल रहा है घर बनाना आसान या मुश्किल, मैं तो कहता हूँ आज के दौर में प्रॉपर्टी बहुत महंगी हो चुकी है। और जी, और चलें, थैंक यू सो मच फॉर द कॉल। साथ पहले तो आप कॉलर्स का जवाब दे दें, फिर जो मैंने सवाल किया था उसके बारे में बात करेंगे। इन्होंने कहा घर भी लेना मुश्किल है, जमीन भी लेना मुश्किल है। देखिए, इसमें मैटर करता है कि सबको क्या चाहिए। जितना आप अंदरूनी शहर में आप आना चाहेंगे उसकी जमीन महंगी होगी, और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरे दुनिया को होती है। इसलिए हर मुल्क में होता है कि जो मेन सेंटर अर्बन शहर होता है उसके सबर्ब्स में डेवलपमेंट की जाती है। ओके, माशाल्लाह से कॉन्सेप्ट कराची में पाकिस्तान में भी आ रहा है, जैसे हमारे बहरिया टाउन बन रहे हैं, गेट सिटी बन रहे हैं, और भी मुख्तलिफ आपके ऐसे टाउनशिप्स बन रही हैं।
ان جگہوں پہ زمینیں سستی ہیں، ان جگہوں پہ گھر بنانا آسان ہے. بس یہاں پہ لوگوں کو اپنی تھوڑی ذہنیت تبدیل کرنے کی ضرورت ہے کہ ان شہر سے دور رہنے میں کوئی برائی نہیں ہے. اچھا یہ والی جو بات ہے آپ نے خود ہی اس کا جواب دے دیا، لیکن کوئی نہیں جانا چاہتا نا. آپ کراچی آپ کے سامنے، ہم یہاں رہتے ہیں اس لیے بات کریں، ورنہ لاہور میں بھی اس طرح ہے. اور جن سوسائٹیز کے آپ نے نام لیے وہ اکثر شہر سے تھوڑا دور ہی ہوتی ہیں، ہم نے دیکھا ہے. لیکن وہاں کوئی کراچی میں کوئی شفٹ نہیں ہونا چاہتا، کیونکہ آلریڈی ہمارے راستے اتنی دور دور ہیں کہ ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنے میں پھر ٹریفک جیم، اور لوگ سوچتے ہیں اگر میں نے یہاں گھر بنا لیا تو کیا ہوگا. آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اس سے بہت میٹر کرتا ہے کہ جو آپ کی حکومت ہے وہ آپ انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرے اس حساب سے. جی ماشاء اللہ کافی یہاں پہ پروگرامز ہیں، اسکیمز ہیں، جو پلانز ہیں گورنمنٹ کے پاس، جو روڈ بلڈنگ ہے انفراسٹرکچر تیار کرنا ہے. ابھی آپ کا موٹر وے بن رہا ہے، M9 بن رہا ہے، M5 بن رہا ہے، نیشنل ہائی وے بن رہا ہے. وہی ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے بن رہے ہیں کیونکہ کراچی کی شدید ضرورت ہے، کراچی جیسے شہر کی ہمارے پاس ایسا انفراسٹرکچر ہو. اور اس سے زیادہ دوسری چیز بڑی ضروری ہے، پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم آپ کا اتنا اچھا ہو کہ آپ کی جو گاڑیوں سے محتاجگی ہے وہ ختم ہو. تو اس پہ حکومت کام کر رہی ہے اور اس کا مزید کام کرنے کی ضرورت ہے. تو انشاءاللہ یہ مسئلہ آئندہ 10 سال میں امید ہے مجھے کہ حل ہوتا ہوا نظر آتا ہے. آئندہ 10 سال میں حل ہوتا ہوا نظر آتا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ اپنے چھوٹوں کے لیے پلاننگ کر سکتے ہیں پھر زیادہ بہتر. سر آپ کیا اس میں کہیں گے کہ آپ کو لگتا ہے کہ جو شہر سے باہر چاہے کسی بھی ارسپیکٹولی ہم نام لیے بغیر کوئی بھی سوسائٹیز ڈیولپ ہو رہی ہیں اور لوگوں کو کانفیڈنس ہے ان پہ کہ جی یہ بہتر ہے، یہ ہمیں ڈیلیور کریں گے، وہاں یہ سوچ کے کہ ہمارا انفراسٹرکچر بہتر ہو جائے گا اور ہماری ٹریولنگ کاسٹ بھی کم آئے گی یا ہماری وہ جو ہیسل ہے وہ نہیں رہے گا، لوگوں کو بکنگز کرا لینی چاہیے؟ دیکھیں بالکل اس وقت جو سبربن ایریاز ہیں جیسے انہوں نے کہا، بہت ہی پوری دنیا میں یہی ہوتا ہے، جو سببس ہوتے ہیں وہاں پر جو ڈاؤن ٹاؤن ہوتا ہے وہ مہنگا ہوتا ہے اور لوگوں کو باہر سب لوگ اگر ایک جگہ رہیں گے تو وہاں پر پھر ٹریفک کی بھی کنجیشن ہوں گی، پھر مختلف انوائرمنٹل ایشوز آئیں گے. اگر آپ سبربن ایریاز میں جاتے ہیں تو وہاں آپ کو چوڑی روڈیں، پارک اور دوسری چیزیں ملتے ہیں. تو ہمارے یہاں کراچی کو اگر ہم ایگزامپل کریں تو وی آر فارچونیٹ کہ یہاں اسکیم 33 اسکیم 36 پہلے تھی، اب وہ ڈیولپ ہو گئی. وہاں دیکھیے گلستان جوہر کا ایریا، وہاں لوگوں نے 1000 روپے ماہانہ کی قسطوں پر بھی اپارٹمنٹ بک کرائے اور مکان بھی اسی طرح بہت اب بہتر زیادہ ہو گئے، اب وہ کروڑ کے ہو گئے. تو آج آپ جو انویسٹمنٹ کریں گے وہ کل آپ کے لیے فائدے کی ہوگی. اگر آپ اسکیم 33 میں کرائیں، آپ سجانی ٹاؤن ایریا ہے، وی آر فارچونیٹ. کراچی میں تو بہت ساری ایسی جگہ ہیں اور اس میں روڈز بھی اب بن رہے ہیں. خدا کا شکر ہے کہ کسی کو خیال آیا کہ یہ روڈز بنے، انفراسٹرکچر بنے. اس میں سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے ہمیں ریپڈ بس ٹرانسپورٹ اور جو ریل بس ٹرانسپورٹ اس پہ کام ہو رہا ہے اورنج لائن پہ، لیکن وہ اس کی سست روی. اگر اسے بہتر کیا جائے تو میرے خیال میں اس سے اچھا کوئی نہیں ہے کہ ہم کم قیمت میں، ہم 25 لاکھ میں، ہم 30 لاکھ میں، ہم 40 لاکھ میں بھی گھر ہو سکتا ہے. اس میں جو دوسری بڑی چیز ہے وہ HBSC ڈراپ کرنا پڑے گا کیونکہ کالرز ویٹ کر رہے ہیں اور مجھے بار بار کہا جا رہا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ میں جاوید کریم کنکوٹ ہے. آپ لوگوں کی آواز مجھے بہت کم آ رہی ہے. ابھی آواز آ رہی ہے؟ جی ابھی آواز آ رہی ہے. جی جاوید. میں جاوید میڈم یہ کہنا تھا کہ گھر تو آج کل مل جاتے ہیں لیکن اس کے بعد کنفرمیشن نہیں ہوتی کہ یہ کس کا مکان ہے. 2-3 پہ لکھ دیا ہوتا ہے تو خاص کر کراچی میں یہ مسئلہ، اس کے لیے آپ تھوڑا سا سب سے گائیڈنس لے لیں. آپ لوگوں کو بات سمجھ آئے؟ ڈاکیومنٹ اوکے ٹھیک ہے، اس سے ہم بات کر لیتے ہیں. اور بہت شکریہ آپ نے کال کیا. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. اچھا کال ڈراپ ہو گئی. عثمان صاحب ان کا جواب دے دیجیے. یہ ہے کہ جیسے سنی صاحب نے اسٹارٹ میں یہ کہا کہ آپ جب بھی اپارٹمنٹ بک کرائیں یا پورشن بک کرائیں تو یو ہیو ٹو چیک فرسٹ کہ جی وہ بلڈر جو ہے اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے، اس کی اسٹرینتھ کیا ہے، وہ ڈیلیور کر سکتا ہے اور ٹائملی ڈیلیور کر سکتا ہے. تو وہاں یہ کبھی نہیں ہوتا کہ وہ ایک اپارٹمنٹ اگر آپ نے بک کرایا تو وہ وہی اپارٹمنٹ جو ہے میرے نام پہ ہی بک ہو جائے، ایسا نہیں ہوتا. اور یہ میرے خیال سے اب وہ کلچر بھی ختم ہو گیا جب سے ہماری آباد ایسوسیشن ہے. الحمدللہ یہ چیزیں کافی حد تک بلکہ مور دین 90% سے زیادہ یہ کم ہو گیا کہ اب ایسا نہیں ہوتا. آپ مجھے سیکنڈ کریں گے اس بات کو؟ دیکھیں اچھے برے تو ہر جگہ ہوتے ہیں لیکن بٹ وی ہیو ٹو
بی اسپیسیفک. اور جو بھی آپ کپڑا بھی خریدنے جاتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ یار اس چیز کا لون اچھا ہے, اس کا برانڈ اچھا ہے, تو یو ہیو ٹو گو تھوڑا سا اس کے لیے ریسرچ مارکیٹ. کالر اینڈ کالر کے بعد میں آپ سے شروع کروں گی. زرین, آپ سب نے اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو بتانا ہے ایک کامن مین کے سامنے رکھتے ہوئے کہ اگر اس کی یہ خواہش ہے اور اس کے پاس وسائل محدود ہیں تو وہ ایک ایک کر کے کیا کیا اسٹیپ لے. آپ سے میں خواتین کے لیے پوچھنا چاہتی ہوں اور پھر میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ ان کی بات سے کنیکٹ کرتے ہوئے آگے بڑھیں. کالر ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم مشتاق صاحب. السلام علیکم جی. جی وعلیکم السلام. یہ میں نے آپ سے بات کرنی تھی کہ جیسے ہمارے جیسے لوگ جو پرسنل سیکٹریٹ میں جاب کرتے ہیں, جیسے بھائی صاحب نے بولا جی آپ یہ سرجانی کی سائڈ پہ لے لیں یا میں کہ دوسرے حدیث کی سائڈ پہ لے, اتنا بڑا ٹریول کر کے صبح ڈیوٹی پہ پہنچنا تو وہ تو بڑے مسائل ہو جائیں گے گورنمنٹ سرم کو تو کہہ رہے تھے. ٹھیک ہے جی, اس پہ بھی بات کی تھی ہم نے, شاید آپ نے مس کیا, اس پہ دوبارہ بات کر لیں گے. بہت شکریہ آپ نے کال کیا مشتاق صاحب. جی زرین جی بتائیے, پہلا اسٹیپ ہماری جو خواتین اس وقت دیکھ رہی ہیں یا آپ لوگ جو گھر بنا چکی ہیں وہ اگر آج کے موقع کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں کال کریں اور بتائیں کہ اپنے گھر کی خواہش تو آپ رکھتے ہیں مگر اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے پہلا اسٹیپ کیا کرنے کی ضرورت ہے. پہلا اسٹیپ تو عورتوں کو تھوڑی سی پیشنس کی ضرورت ہے اور تھوڑا اپنے ہاتھوں پہ کنٹرول کی ضرورت ہے. سب سے پہلا اسٹیپ جو کہ بہت ہی کم میں نے دیکھا آج کل کی جنریشن میں, اور میرے خیال میں میری جنریشن کی خواتین بھی میں نے دیکھا برداشت نہیں ہے ان میں کہ کچھ چیزوں کو روک کے آپ کوئی بڑا اپنے لیے کوئی بہت اچھی چیز تیار کریں تو یہ بہت اچھی بات ہے. اور اس کے لیے تھوڑا سا پیسے جمع کرنے چاہیے عورتوں کو. اگر وہ خود نہیں کر پاتی ہیں تو وہ سوچیں کہ اگر ان کے ہسبینڈ اس قابل ہیں تو وہ کر پائیں تو پلیز ان کو چانس دیجیے. یہ نہ کہیے کہ میں ہی کر سکتی ہوں, کیونکہ خواتین موسٹلی کہتی ہیں بالکل آؤٹ ہو جاتی ہیں, بہت کانفیڈنٹ ہو جاتی ہیں بہت سے معاملات میں. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. تھوڑا سا اپنی بیٹیوں کو اور ماؤں کو یہ ضرور بتانا چاہیے, اپنی بیٹیوں کو, لڑکیوں کو خاص کر, کہ تھوڑا سا کنٹرول رکھیں, اپنے تھوڑے خرچے کم کریں. اور گھر بہت ضرورت ہے, آج کی نہیں ہمیشہ کی ضرورت ہے گھر. اور ایک عورت کے لیے اس کا اپنا گھر بہت ہی کوئی ڈریم اور بہت ہی کوئی پریشیس چیز ہے. پلیز اس کے لیے ضرور ایفرٹ کریں. میری بہت درخواست ہے سب لڑکیوں سے اور خواتین سے. اچھا, انہوں نے تو یہ خواتین کے اینگل سے کہا نا, لیکن اتنے لوگ ہمیں اس وقت دیکھ رہے ہیں, آپ لوگ کیا کہیں گے کہ ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ. جو ہم بات کرتے ہیں نا کہ ایک چیز آپ نے اچیو کرنی ہے, اس کے لیے کریں کیا, کہاں سے شروع کریں؟ سب سے بنیادی بات تو یہ انہوں نے کی کہ پیسے تھوڑے سے جمع کرنے چاہیے. اس کے بعد انیشیٹو لینا چاہیے. اگر آپ پورے پیسے جمع نہیں کر سکتے کسی وجہ سے تو تب بھی مکان آپ کا حق ہے. تو اس کے لیے ہوتا ہے جو پاکستان میں بھی جب 1950 یو گو بیکورڈ تو 1950s میں ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کا قیام عمل میں آیا تھا. اینڈ ہماری پائنیر کمپنی تھی پیرنٹ کمپنی, اس نے 4,000 روپے میں 1970 میں گھر دیا, جس میں سے 16,000 ہاؤس بلڈنگ فائنانس کارپوریشن کی لون تھی. تو 4,000 بھی 3 سالوں میں دیے گئے. لوگوں کے پاس مکان ہے جو اب کروڑوں میں. تو اس فلیٹ سے اسی طرح آج بھی ہاؤس بلڈنگ موجود ہے, لیکن اس کی ری اسٹرکچرنگ کی ضرورت ہے. اسے لو کاسٹ پہ فوکس کرنا چاہیے, لو اینڈ مڈل انکم گروپ جو اس کا کور ایشو تھا. اگر ہم وہاں سے اسٹریسن کریں گے اور بجائے اس کے کہ مختلف ہم فنڈ میں پیسے دیتے ہیں, اس کے بجائے اگر ہم جب ہاؤس بلڈنگ کے تھرو لوگوں کو گھروں کے لیے پیسے دیں گے تو اس سے ملٹیپل ایکٹیویٹیز, اکنامک ایکٹیویٹیز جنریٹ ہوں گی. آپ کی 100 الائڈ انڈسٹریز ہیں, اسٹیل, سیمنٹ, جو چلنا شروع ہو جائیں گی, ملک ترقی کرے گا اور 7% امپلائمنٹ آئے گی. اٹ مینس کہ کروڑوں لوگ جو پاکستان کی آبادی کا ہیں وہ بے روزگاری ختم ہو جائے گی اور لوگوں کو گھر بھی مل جائے گا. ویری سمپل سولوشن. پوری دنیا میں جب ملک ترقی نہیں کرتے یا ان کی ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی تو وہاں روڈیں, انفراسٹرکچر اور کنسٹرکشن پہ توجہ دی جاتی. تو یہاں بھی اسی پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور کالر نے بھی یہی کہا تھا کہ جی ہم پہنچیں گے کیسے, گھر تو بنا لیں گے بہت. لیکن میں آپ کو بتاؤں اس وقت بھی بہت آسان ہے, صرف ول کی ضرورت ہے. گورنمنٹ اینڈ پرائیویٹ سیکٹر اینڈ دی بائر, وہ تینوں کو مل کے سر جوڑ کے کہ یار یہ ہم نے کرنا ہے تو ہو جائے گا انشاءاللہ. کوئی بڑی بات نہیں. ہمارے کالر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ وعلیکم السلام. ٹی وی سے میری آواز نہیں سننی ہے, فون سے سنیے. عوام ٹاؤن مصطفیٰ پارک سے. جی جی فرمائیے.
آپ کو دوبارہ کال کرنا پڑے گا. سو سوری, آپ میری آواز ٹی وی سے سن رہے ہیں. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم. ٹی وی سے سننے پہ کال ڈراپ ہو جاتی ہے آپ کو. السلام. جی, کون ہے ہمارے ساتھ؟ آپ کو بھی دوبارہ کال کرنی پڑے گی کیونکہ آپ سب ٹی وی سے سن رہے ہیں. ایسا نہ کیا کریں, اتنی دیر آپ لوگ ویٹ کرتے ہیں اور پھر کال ڈراپ ہو جاتی ہے. اچھا, وہ جو ہم نے سوال, میں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا کہ جی آپ نے بھی اس کے بارے میں ساتھ جواب دینا ہے کہ کراچی میں یا بڑے بڑے شہروں میں, کراچی, لاہور, اسلام آباد, یہاں پر پراپرٹی کی آنے والے 1 سال میں آپ کو کتنا لگتا ہے کتنی ملٹی پلائی ہو جائے گی ویلیو؟ اگر ہم ایویلویٹ کریں تو اسی طرح سے ہے کہ اگر آپ چینج چاہیں گے کہ مجھے شہر میں رہنا ہے تو پھر تو آپ کے پاس کوئی کمپیریزن نہیں ہے. ٹھیک ہے, لیکن آپ ہاں ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ جیسے کہ ذہن نے کہا کہ ہم میں صبر نہیں ہے, ہم میں اسراف بہت ہے. اگر میرے کسی عزیز نے اچھا گھر بنایا تو مجھے بھی اچھے ہی گھر میں رہنا. وہی بات ہے کہ آپ پہلے انیشیٹو تو لیں, ایک ساتھ آئیں, تھوڑا سا ڈسٹینس پہ جائیں. آج جو لوگ پہلے, آپ اگر آج سے 15 سال پیچھے چلے جائیں تو لوگ گلستان جوہر کی طرف آنا پسند نہیں کرتے تھے. ٹھیک ہے, جب وہاں ڈالنے 5 سال پہلے بھی یہی ایشو تھا میرا. نہیں, 5 سال پہلے سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے ٹھیک ہے, لیکن لا اینڈ آرڈر سچویشن اب ماشاء اللہ بہت بہتر ہے, بہت بہتر ہے. ایون آپ DHA سٹی سے بھی آگے آج کل جو ہے وہ اسکیمیں اناؤنس ہو رہی ہیں, تو وہاں پر بھی آپ جا کے ابھی رہیں گے ڈیفینیٹلی وہ. لیکن نہیں, ہمیں رہنا اچھے گھر میں. اب جیسے میں نے آپ سے لاسٹ ٹائم بھی کہا تھا کہ ہمیں اگر جگہ سبسڈائز پرائز پہ مل جائے تو ہمارے پاس بہت سارے سولوشنز ہیں. ہم بلڈرز کے پاس بہت سارے سولوشنز ہیں کہ ہم پری فیب, پری کاسٹ ہاؤسنگ پہ جا سکتے ہیں, جو کہ کنسٹرکشن کی کاسٹ کم آئے گی تو الٹیمیٹلی گھر کی کاسٹ کم ہو جائے گی, صرف زمین کی زیادہ ظاہر ہے. آپ سوجانی ٹاؤن ہے, وہ ایک ایز اے پائلٹ پروجیکٹ اناؤنس ہوا تھا, اور آج وہاں بہت آبادی ہے, بہت بڑی آبادی. اس سے بھی آگے جا کے خدا کی بستی ہے, اس سے آگے جا کے اور آپ کے یوسف کوٹ ہے, لوگ رہ رہے ہیں وہاں پر. اور آپ دیکھیں جس کو, اچھا پہلا انیشیٹو بھی لینے کی ضرورت ہے نا کہ پہلے آپ فلیٹ تو بک کرائیں, اس میں تو شفٹ ہو, پھر وہ ملٹی پلائی ہو جاتا ہے, پھر آپ کچھ اور پیسے جوڑ لیتے ہیں, پھر آپ اور آگے چلے جاتے ہیں. وہ یہ ہے کہ نہیں, آئی ہیو ٹو گو فار 50 کرائے کے گھر سے جانا ہے اور اسی گھر میں جانا ہے. ہاں ٹھیک ہے, کرنا چاہتے ہیں کہ بس سوری کوئی اور بس. یا پھر یہ ہوتا ہے کہ ہم اس یہی والی بات کے اسٹینڈرڈ کو مینٹین کرنے کے چکر میں کرائے کے گھروں میں بہت سارے پیسے دے رہے ہوتے ہیں اور اس چکر میں اپنا گھر نہیں بنا پاتے. ایک کالر بھی ہے ہمارے ساتھ, اس کا جواب شاید آپ ضرور دے دیجیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی منزہ, کیسی ہیں؟ جی میں ٹھیک, الحمدللہ. میرے پاس اتنا گھر تو ہے, لیکن جیسے آپ ابھی بات کرتے کہ ہمیں پہلا اسٹیپ کیا لینا چاہیے, تو میں اس کے بارے میں ایک سجیشن دینا چاہوں گی کہ کمیٹی ایک بہت بڑی چیز ہے. اگر خواتین کمیٹی ڈالے تو اس سے بہت بڑی آپ کو بچت ہو سکتی ہے. اور خوش ہوئے عثمان صاحب, گھر یاد آ گیا ان کو یہاں پر, مجھے لگ رہا ہے. ٹھیک ہے, اچھی بات کی آپ نے. ویسے منزہ, تو کمیٹیوں نے کافی رول پلے کیا ہے گھر لینے میں, مجھے لگ رہا ہے. ہاں, یہ کافی رول پلے کرتی ہے, بینک سے بھی زیادہ. بینک سے بھی زیادہ. ویسے بات, ہاں صحیح بات ہے کہ آپ کے اوپر برڈن بھی نہیں ہوتا, اور آپ کے اوپر ایک ذمہ داری, رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ آپ کو یو ہیو ٹو پے, کہ آپ کو دینا ہی دینا ہے, کچھ بھی کر کے ہر مہینے آپ کو بچانا ہے. 15 تاریخ بھی ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں, کیا مسئلہ ہے. تھینک یو سو مچ, بڑی اچھی آپ نے ایڈوائس کی. اچھا کمیٹی پہ مجھے لگتا ہے گھر یاد آ گیا تھا عثمان صاحب. انٹرسٹ دینا نہیں پڑتا. جی سعد, آپ کوئی ایسا انگریڈینٹ یا ایسی کوئی ٹپ دینا چاہیں گے؟ میم نے کہا, کافی صاحب نے کہا, اور رحمانی صاحب نے کہا کہ سب سے ضروری کسی چیز کے لیے ہوتا ہے وسائل اور پیسہ. گھر بنانے کی پیسہ سب سے ضروری ہے. اور جیسے میں نے کہا کہ صبر ہونا چاہیے ہمارے پاس, جو نہیں ہے. صبر کے ساتھ ہمیں اپنی سوچ کو بھی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. اب آپ یہ جو ہماری قوم کی سوچ بنی ہے کہ ہمیں بنگلوں میں ہی رہنا ہے, وہ بہت مشکل ہونا ہے. کیونکہ پوری دنیا میں ہوتا ہے کہ جیسے بولتے ہیں کہ گھر جو ہوتے ہیں اپارٹمنٹس میں تبدیل ہو جاتے ہیں. جو آپ کی شہر کی زمین جو ایک گھر ہوتا ہے وہ بعد میں ایک اپارٹمنٹ بن جاتا ہے. تو آپ کو ذہنی طور میں اپنے آپ کو تیار کرنا ہے کہ ہم اپارٹمنٹ میں موو ہونا کوئی اتنی بری بات نہیں ہوتا. اب تو لیوش اپارٹمنٹ بھی آ گئے ہیں. لیوش اپارٹمنٹ جو جتنی گھر کو گھروں کی قیمت ہے اس سے زیادہ ہی ہے, اور سیف بھی ہیں اپارٹمنٹ میں, سارے سیف بھی ہیں, ایزی ٹو مینٹین ہے, سیکیور ہے. پلس آپ کی فیملی ملٹیپلائی ہو رہی ہے تو یو ہیو ٹو گو ادر آپشن. اچھا, اب بہت سارے لوگ جو اس طرف ہیں نا, ان کے دل کی آواز مجھے آ رہی ہے, اور میں یہ سوال آپ سے کرنے جا رہی ہوں جس کا جواب آپ نے بریک کے بعد دینا ہے, کہ آپ سب تو ماشاءاللہ اسٹیبلش ہو گئے,
اور آپ لوگ تو بہت اچھے سے یہ بات کر رہے ہیں کہ نہیں جی یہ تو بڑا صبر رکھیں اور ساری چیزیں رکھیں. یہ اپیرنٹلی لگتا ہے when the guest is sitting over here. لیکن آپ کی زندگی میں بھی شاید ایسی کوئی چیز آئی ہو اور آپ نے بھی شاید اسکریچ سے شروع کیا ہو, تو اگر اسے بھی تھوڑا سا شیئر کریں گے تو میرے خیال میں لوگ اور انسپائر ہوں گے اور بیٹر فیل کریں گے. تو وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ. ناٹ born with the silver and golden spoon. ٹھیک ہے, تو یہ چیز سننے کے لیے میرے خیال میں بریک لے لیتے ہیں. اٹ از ورتھ اٹ ناؤ. ایک بریک, اس کے بعد ہم واپس آتے ہیں. معیاری اور آرام دہ جوتے. حج کے دوران تمام نمازیں حرم اور مسجد نبوی میں ادا کرنا ہر حاجی کی خواہش ہوتی ہے, لہذا معیاری اور آرام دہ جوتے ہمراہ رکھیں تاکہ چلنے میں آسانی ہو. اپنی سہولت کے لیے جوتے کسی شاپر یا تھیلی میں ڈال کر اپنے ساتھ رکھیں. ویکسینیشن. سفری حج پر روانگی سے کم از کم 10 سے 12 دن قبل گردن توڑ بخار اور فلو کی ویکسین ضرور لگوا کر سرٹیفکیٹ ضرور حاصل کریں. یہ ویکسین تمام حاجی کیمپوں اور سرکاری یا غیر سرکاری ہسپتال سے لگوائی جا سکتی ہے. ویلکم بیک. اور ہماری واپسی ہو چکی ہے. ایک اور کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں, اور ایک کالر آئے تھے, انہوں نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی تھی کہ جب ایڈورٹیزمنٹ آتی ہے نا تو اس میں آتا ہے کہ 2000 ماہانہ سے 2000 ماہانہ سے کو شاید انہوں نے مس کر دیا, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں جب وہاں جاؤ تو وہاں تو قیمت کچھ اور ہوتی ہے اور ایڈ میں کچھ اور آ رہی ہوتی ہے. تو اس کا جواب بھی آپ لوگ دے دیجیے گا. اور ان کے علاوہ جو کالر ہیں ان سے بھی ہم بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں عامر بات کر رہا ہوں. جی عامر صاحب. جی میں نے یہ پوچھنا ہے کہ یہ جو آج کل لیز بند ہوئی ہے اس کی وجہ کیا ہے, اور سیکنڈلی جو کمپلیشن لیٹر ہوتا ہے وہ کیا چیز ہوتی ہے, اور وہ کتنے % لوگوں کے پاس ہوتا ہے؟ اچھا ٹھیک ہے, دونوں چیزوں کا جواب آپ سے لے لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار دا کال. لیز کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ لیز کے حوالے سے بات کر رہے تھے, تو جب پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے تو پھر اس کی لیز ہوتی ہے, وہ آپ کا ایک ڈاکیومنٹ ہوتا ہے. لیکن ہوتا یہ کہ مختلف اوقات میں کبھی لیز پہ پابندی آ جاتی ہے یا کچھ اور ایشوز آ جاتے ہیں, اور کہیں کمپلیشن پلان کے ایشوز آتے ہیں, تو اس حوالے سے کہیں اس پہ چیزیں ڈیلیز ہو جاتی ہیں. لیکن یہ ہے کہ مکان بنتا ہے تو اس کے بعد اب یہ ہے کہ اب آپ آج سے اگر کوئی مکان بناتے ہیں تو اس پہ کمپلیشن پلانس بھی لیں, اور پھر اس کے بعد ہی اس کی رجسٹری یا دوسری چیزیں ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے. اور کمپلیشن پلان, یہ دونوں سوال کا جواب آپ نے ان کا کمپلیٹ کر دیا ہے. اوکے, ہم جو اس سے پہلے بات کر رہے تھے وہ میں نے مس کر دی کہیں سے. 2000 سے. ایکچولی اس کا بہت سمپل ہے, اور میرے خیال سے یہ کنفیوژن ہے میرے بھائی کو کہ اگر یہ کسی بلڈر کے پاس جاتے ہیں یا کسی بھی جہاں کنسٹرکشن ہو رہی ہے تو وہ 2000 سے جو ہے بالکل صحیح ہے. وہ اسٹیرک ہوتا ہے کہ اگر آپ 1 روم پلس ایک لاؤنج کے ساتھ لیتے ہیں تو وچ از ویری منیمل, اس کا پرائز جو ہے تو وہ 2000 روپے اس کی انسٹالمنٹ ہے. اب آپ کی چوائس ہے کہ 3 بیڈ ڈرائنگ ڈائننگ لینا ہے تو اس کی چوائس پھر وہ ہے کہ وہ تقریباً 10,000 روپیز سے وہ پھر وہاں سے نہیں ہوتا. وہ آپ کو کم سے کم بتا دیتے ہیں کہ یہاں سے شروعات ہے, آپ وہ بھی لے سکتے ہیں. اور اگر آپ سوچیں کہ 2000 سے جو 1 کمرے کا ہے آپ 5 کمرے کا لے لیں گے تو یہ نہیں ہے. 5 کمرے والے کے پیسے پازیٹیو نوٹ ہوتا ہے بلڈر کی طرف سے مارکیٹنگ کرنے کا. یہ مارکیٹنگ ٹیکٹس ہے کہ لوگ آئیں تو صحیح, دیکھیں, وزٹ کریں, ان کو دیکھیں کہ جی کیا کر رہے ہیں, کس طرح کے وہ بلڈر ہیں, ان کے پاس پروجیکٹ کیسا ہے, کیا کیا انہوں نے فیسلٹیز رکھی ہوئی ہیں اور کتنی کم پرائز میں رکھی ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. اچھا مجھے ایک بات بتائیے سعد, جو بھی ہمارے فرینڈز یا ریلیٹیو شفٹ ہوتے ہیں ملک سے باہر, کینیڈا سے آپ پڑھ کر آئے تو چلے میں وہاں کی بات کر لیتی ہوں. آفٹر اے پیریڈ آف سے 2-3 ایئرز وہ اپنا گھر بنانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. وہاں کا شاید سسٹم اس طرح کا ہے کہ آپ کو پروویژنز اس طرح کے مل جاتے ہیں کہ آپ گھر بنا لیتے ہیں, گو کہ وہ لون سسٹم ہے یا وٹ ایور ہے. تو وہ اور اس کو اور اس کو جب یہاں آپ کمپیئر کرتے ہیں تو کیا ڈفرینس ہے, یا کیسے وہ لوگ وہ اچیو کر لیتے ہیں اور ہم نہیں اچیو کر پاتے؟ دیکھیں وہاں پہ بھی گھر بنانا آسان ہے,
होम ओनरशिप वहाँ पे भी बहुत डिफिकल्ट टास्क है। ओके, अब उसको अचीव करने के लिए वो लोग मॉर्गेजेस लेते हैं, यानी बैंक से लोन लेते हैं और उसके बदले में कुछ गिरवी देते हैं। हमारे यहाँ वो फंक्शन मॉर्गेजेस का नहीं है हमारे फाइनेंशियल सिस्टम जो है। तो वहाँ पे भी एक ही रुझान है, लोगों का अपार्टमेंट में ही रहने का है। जो आपकी लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास में मोस्टली अपार्टमेंट में ही रहती है, और जिनको होता है घर बनाने का तो मॉर्गेजेस और लोन देते हैं, उनको भी फिर चुकाने में लोग तकरीबन 20-25 साल लग जाते हैं। ऐसा नहीं होता है कि वो 2 साल में होम ओनर बन जाए, मतलब वो मालिक ही बन जाते हैं। जब भी अगर उन्होंने अपना लोन अदा नहीं किया, किसी वक्त भी आके वो बोल सकते हैं कि आप एक घर छोड़ दें। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में ज्यादातर होम ओनरशिप का कॉन्सेप्ट है, हम घर खरीदेंगे उससे, और यहाँ पे जो आपके बिल्डर्स हैं वो ऐसे आपको वसाइल प्रोवाइड करते हैं, ऐसी स्कीम प्रोवाइड करते हैं कि आप होम ओनर बन सकते हैं। जैसे 2006 वगैरह जो भी हम डिस्कस कर रहे थे, वो इसी चीज की तरह है। और अब यहाँ पे भी जो आपके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हैं वो आपकी होम स्कीम देते हैं कि आप अपना उसी पे प्लान होते हैं कि आप इस तरीके से अपना घर दे सकते हैं। तो हर जगह घर का मालिक बनना आप हर पूरी दुनिया में शहरों में पेंस टेकिंग है थोड़ा सा। एक कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। फिर जरीन ने इतनी देर में क्या सोचा है वो इनसे मैं पूछ लूंगी। अस्सलाम वालेकुम। मैम मैं इम्तियाज बोल रहा हूँ इस्लाम फैसलाबाद से। जी जी मैम ये थोड़ा सा डिस्कस करना चाहता हूँ प्लीज कि जो तनख्वाह करता है स्पेशली ये मतलब आज 5 मरले के घर जो फैसलाबाद में बन रहा है वो 20 लाख में बन रहा है। जमीन 4,000 5 मरले किसी के पास जगह है, तो अगर वो बंदा तनख्वाह करता था मैम शुरू कर देता है अपना कुछ 5-7 हज़ार 10 हज़ार 15-20 हज़ार निकाल के सैलरी से साइड पे करता है, वो 5 साल में जब 15-20 लाख तक पहुंच जाए तो वो 30-40 लाख तक पहुंच जाता है मैम। तो ये कैसे मैनेज हो सकता है मैम प्लीज? उसके लिए ठीक है, ऑन एयर हम आपकी बात का जवाब देते हैं। उसके लिए सबसे जो अभी बात हुई कि मॉर्गेजेस आपके पास आप 15-20 लाख जमा कर लेते हैं, बाकी आपके पास उस वक्त कीमतें बढ़ जाती हैं। जाहिर है आप प्राइजेस को रोक नहीं सकते जो बिल्डिंग मटेरियल्स हैं, डिस्पाइट द फैक्ट कि हमारे यहाँ सीमेंट और स्टील लोकली प्रोड्यूस बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन उसके बाद भी इंटरनेशनल फैक्टर्स होते हैं। तो उसके लिए जो अभी इन्होंने कहा कि जो मॉर्गेजेस हैं पूरी दुनिया में उससे मकान बनते हैं। हमारे यहाँ मॉर्गेज टू GDP रेशो लेस देन 1% है, जबकि अमेरिका एंड यूरोप में वो मोर देन 80% है। तो हमें हाउसिंग फाइनेंस को बढ़ाना पड़ेगा, हमें लोगों की जेबों में पैसे डालने पड़ेंगे, उनके वसाइल। आपने हाउसिंग फाइनेंस, आपने हाउस बिल्डिंग, आपने दूसरी इंस्टीट्यूशन को डेवलप करना है और मकान की कमी बिल्कुल खत्म हो जाएगी और ये मकान बना सकेंगे वेरी इजीली। अच्छा, टर्निंग पॉइंट आप लोगों की जो जिंदगी का था ना वो मुझे बताना है। आप लोगों ने कहाँ से आप लोग अब इस बिजनेस में माशाल्लाह फ्लरिश करें, लेकिन जरीन इतनी देर में बहुत सारे ख्यालात मुझे लगा आपके जहन में आए, वो क्या है? ख्यालात नहीं आए, मुझे लगता है कि जैसे इन लोगों ने कहा कि 2000 से लोगों का कॉन्सेप्ट होता है कि 2000 से और वहाँ जाओ तो कुछ और, तो क्यों नहीं 2000 से स्टार्ट करते हो? एक कमरे से स्टार्ट कर लें, आगे जाके वो भी तो अपनी वैल्यू बढ़ाएगा। तो मुझे लगता है कि छोटे से स्टार्ट करेंगे तो मेरे ख्याल में इजी होगा सबके लिए। अपनी पोजीशन के हिसाब से ना इंसान को थोड़ा सा मैनेज करना चाहिए। तकलीफ उठानी पड़ती है, थोड़ी सी तकलीफ, थोड़ी बहुत तकलीफ भी उठा ले तो कोई बात नहीं, आपके पास एक बहुत बड़ी चीज आ जाती है। जब मैंने भी फर्स्ट टाइम आई वॉज वेरी यंग, मैं मेरे ख्याल में 18 ईयर्स की थी जब मेरी शादी हुई है। मतलब शादी के बाद की बात जानी, जब मेरी बेबी होने वाला था फर्स्ट, तो उस वक्त मेरे हस्बैंड ने एक जगह अपार्टमेंट बुक कराया, उनके कोई फ्रेंड्स थे, सब करा रहे थे, तो मैं बहुत पीछे, मुझे इन सब चीज़ों का इतना आइडिया नहीं था, बहुत छोटी थी, लेकिन मैंने कह के ध्यान करते हैं तो कहने लगे कि मंथली ये करना होगा वो करना होगा। हालांकि उस वक्त के हिसाब से भी वो इतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन ये कि हाँ ठीक है हम लोग यंग थे बहुत ज़्यादा, तो बहुत इजीली वो हो गया था क्योंकि एक स्टेप उठा लिया था। जबकि बहुत सुनने को मिला कि अपार्टमेंट में कौन रहता है, रहे नहीं हम लोग उसमें, लेकिन एक चीज हमारे पास हो गई, एक अर्निंग का जरिया भी बनता है। आप मत रहिए उसमें, आप उसको रेंट आउट कर दीजिए। वैसे आप ये पहले की बात थी, अब तो अपार्टमेंट्स भी इतने अट्रैक्टिव हैं कि आप रहना चाहते हैं, घर छोड़ के लोग अपार्टमेंट में शिफ्ट हो जाते हैं। बहुत अच्छे अपार्टमेंट्स हैं, मतलब आपको अंदर जाके बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि हम अपार्टमेंट में, बिल्कुल एक बहुत ही स्पेशियस सा आपको मिलता है, एक जगह मिलती है। वो चीज ने आपको पे ऑफ किया, बिल्कुल किया। तो ये थोड़ा सा सोचना चाहिए कि आप जब कोई चीज देखने जा रहे हैं और अगर आप थोड़ा कम में भी उसको आप स्टैंड लीजिए, आप इनिशिएटिव लीजिए, आप उसको शुरू कीजिए। उसके बाद तो फिर जब आप एक जगह, बड़े लोग कहते थे ना कि आप चले जाइए, उसके बाद तो फिर रास्ते निकलते ही जाते ना, फिर आप कुछ ना कुछ करके उसको कर ही लेते हैं। कोशिश करें कि
5 कमरों तक ना जाए, 1-2 कमरे से शुरू कर लें तो 5 हो जाएंगे। 5 हो जाएंगे। हमारे सिर्फ कॉलर है, हम रखें तो 5 की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, ये तो खैर दूसरा सब्जेक्ट है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर किसी के पास 10 से 11 लाख रुपया हो जी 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 तो फिर वो क्या करे आजकल घर बनाने के लिए? 10 से 11 लाख रुपए हो? जी जी। अच्छा ठीक है, ऑन एयर आपको बताते हैं। थैंक यू सो मच। देखिए, उसके लिए तो आप किसी स्कीम में बुक करा सकते हैं। आप ऐसी जगह पर जो सबर्बन एरिया में, वहाँ आज भी इतने के प्लॉट मिल जाते हैं। ये मुल्तान से वैसे कॉलर थे हमारे और पास। मुल्तान के अतराफ में मे बी वहाँ भी इस तरह का होगा। उसके बाद फिर कुछ और जमा करें पैसे और कुछ हाउस बिल्डिंग की लोन लें, और उस पे हाउस बिल्डिंग से लोन मिलना अब भी इतना मुश्किल नहीं है। अगर आपके कागज यानी उनकी जो डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर हो तो हम वहाँ उस पे मकान बनाया जा सकता है। अच्छा, वैसे मैंने सुना है कंस्ट्रक्शन एज अ बिजनेस भी बड़ा रेवेन्यू जनरेट करता है। और अल्लाह ताला ने बड़ी बरकत रखी है। टेक्सटाइल, कपड़ा, टेक्सटाइल और एक किसी को छत प्रोवाइड करना है। इसमें अगर आपकी नीयत बहुत अच्छी है तो डेफिनेटली अल्लाह ताला उसमें बरकत देता है। आपकी नीयत ये हो कि, और उसके लिए कम से कम आपके पास कितने पैसे होने चाहिए टू स्टार्ट विद कंस्ट्रक्शन कंपनी? कंस्ट्रक्शन कंपनी इज डिपेंड कि अगर आप एज ए बिल्डर अपनी कंस्ट्रक्शन, खुद अपनी कंस्ट्रक्शन, अपनी प्लॉट लेते हैं, फिर उस पर कंस्ट्रक्शन करते हैं, डिपेंड ऑन कीजिए आपने किस टेरिटरी में लिया, तो वो आपके पास इट्स ह्यूज अमाउंट, ठीक है। लेकिन अगर आप ग्रेजुअली इनिशियल स्टार्ट करते हैं, किसी इंडस्ट्री की तरफ जाते हैं, या लोगों के घर एज ए आर्किटेक्ट, एज ए कंसल्टेंट आप कंस्ट्रक्ट करते हैं, जो कि हमारी कंपनी करती है, तो उसमें ये होता है कि आपको इनिशियल, क्योंकि आपको वो इन एडवांस चीजें कर रहे होते हैं, तो फिर आपको इतनी प्रॉब्लम नहीं होती। ठीक है जी जी। आप जरा वो लोग जो यंग पढ़ के आ जाते हैं और अपनी कंपनी बना लेते हैं, उनको कौन फाइनेंस करता है, ये बताएं। जैसे रखानी साहब ने कहा कि बहुत अलग तरीके हैं कंपनी बनाने जी, लेकिन कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है जिसमें आपको अपनी कंपनी बनाने के लिए इसमें पैसे की जरूरत है। मतलब इसमें आपकी मेहनत की ज्यादा जरूरत है मुझे तो पैसे की। आप इसमें आप 3 लोगों के साथ 4 लोगों के साथ मिलकर आप कोई भी घर बनाना शुरू कर सकते हैं। अपने पास आपकी जमा पूंजी जो है आप लगा के आप घर बनाए, फिर उसी से शुरुआत आप करें। ठीक है, फिर इतना मुश्किल नहीं है इसमें आपको आगे बढ़ना। ठीक है। मुझे मेरे जहन में बड़े सवाल आते हैं, और वो वाला जो टर्निंग पॉइंट वाला जवाब है ना, वो अब तक मौका नहीं मिला हमें आपसे लेने का। लेकिन हमारे साथ कॉलर है इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ये तुम्हारी कोई आवाज समझ नहीं आ रही है, दोबारा कॉल करो ओपन एरिया में जाके। अगर मोबाइल से कॉल कर रही हो बिल्कुल आवाज नहीं आ रही है। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आपको भी शायद दोबारा ही कॉल करना पड़े। एक ब्रेक आ गया है यहाँ पर। ब्रेक के बाद जब हम वापस आते हैं अपनी गुफ्तगू कंटिन्यू करेंगे और आपकी कॉल्स भी इसी तरह एंटरटेन करेंगे। स्टे विद अस। वैक्सीनेशन। सफरी हज पर रवानगी से कम 10 से 12 दिन कबल गर्दन तोड़ बुखार और फ्लू की वैक्सीन जरूर लगवाकर सर्टिफिकेट जरूर हासिल करें। ये वैक्सीन तमाम हाजी कैंपों और सरकारी या गैर सरकारी अस्पताल से लगवाई जा सकती है। कमोड का दुरुस्त इस्तेमाल। मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में जदीद तर्ज की इमारतें हैं जिनमें बाथरूम्स में इंग्लिश कमोड नस्ब है, लिहाजा रवानगी से कबल कमोड का दुरुस्त इस्तेमाल सीखें। वेलकम बैक। वेलकम बैक। हम लोग
میں ان سے پرسنل مشورے بھی انویسٹمنٹ کے لے رہی تھی اپنے مہمانوں سے. باقی بار بار تو یہ لوگ ملتے نہیں ہیں, انہوں نے کہا آج ہی لے لیتے ہیں مشورے. لیکن آپ کی زندگی کا ٹرننگ پوائنٹ جو آپ لوگوں نے ہم سے شیئر کرنا تھا, بیکاز وین یو ریچ سچ اینڈ سچ پوزیشن جس پہ آج آپ لوگ ہیں, تو لوگ شاید یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ان کے لیے یہ باتیں کرنا بہت آسان ہے. لیکن میں اس لیے پرسنل ایک فلیور چاہ رہی ہوں سو دیٹ لوگوں کو یہ انسپریشن ہو کہ سب کر سکتے ہیں, کرنا چاہیں تو. آپ سے شروعات کرتے ہیں. دیکھیے میں اپنا تو نہیں, میرے والد صاحب جب یہاں پاکستان میں آئے تو پاکستان بننے کے ساتھ ہی انہوں نے یہاں آ کر جب نیا خاص طور پہ کراچی نیا بن رہا تھا تو یہاں پر انہوں نے ایز اے کنسٹرکشن کمپنی کو, وہاں بھی وہ جہاں سے مائگریٹ کر کے آئے تھے جوناگڑھ سے, وہاں بھی یہی کام کرتے تھے. یہاں پر FBR کی جو بلڈنگ کراچی میں آج ہے, پولیس ہیڈ آفس ہے, مینی بریجز ہیں, روڈ کنسٹرکشن ہے, اینڈ ہی اسٹارٹیڈ, مطلب انہوں نے اسٹارٹ کیا بہت تھوڑے سے سرمایے سے اور اپنی وہ اسکلس کو یوز کیا. اور آج بھی عجائب گھر, ٹی بی سینیٹوریم جو کراچی کے بہت ہی تاریخی عمارات ہیں اس پہ کام کیا. پھر ہی اسٹارٹیڈ وہ مختلف پوزیشن پر رہے, فلنتھراپی کے کام کیے, اسکولز بنائے, پرائیویٹ کنسٹرکشن میں ہزاروں فلیٹ بنائے جس میں لوگ رہتے ہیں. تو کوئی چیز ناممکن نہیں ہے, آپ کا عزم ہونا چاہیے, حوصلہ ہونا چاہیے. پاکستان نے ذرے کو آفتاب بنایا, یہ بے انتہا زرخیز ملک ہے. یہاں پر لوگوں کے سر پہ جیسے ابھی کہا مارگیج کے بجائے بھی ہمارے پاس بے تحاشا لوگوں کی اپنی اونرشپس ہیں. تو یہ ملک اچھا ہے, اس ملک میں محنت کیجیے, انشاءاللہ چیزیں بہتر ہوں گی. اوکے انشاءاللہ تعالیٰ. جی لیکن آپ کی بات سے پہلے دبئی سے کال لے رہے ہیں ہمارے ساتھ, ان سے بات کر لیتے ہیں. کال ڈراپ ہو جائے گی ان کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے باجی؟ جی میں بالکل ٹھیک ٹھاک, آپ کیسے ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے. یہ جو گھر کے بارے میں بات کر رہے ہیں نا, دیکھو لوگ پیسہ کماتے ہیں, بعد میں پھر گھر بناتے ہیں. گھر بنانا آج کل بہت مشکل ہے, بہت پیسہ لگتے ہیں, بہت محنت کرنا پڑتا ہے. جی بالکل صحیح بات ہے. آپ نے بنایا گھر؟ دوسرا بات یہ ہے کہ جو لوگ فون کرتے ہیں نا ان کو بولو جو فون کرنے کا ٹائم پہ ٹی وی کی آواز بند رکھنا چاہیے. ہاں بالکل صحیح. آج آپ نے یہ بات کر دی ہے نا, اب دیکھیے گا سب ٹی وی کی آواز بند رکھیں گے, بس آپ کی کال کا انتظار. ٹی وی کی آواز بالکل بند رکھتا ہوں, ٹی وی کی آواز بالکل بند رکھیں. جی صحیح. تھینک یو, بہت شکریہ. آپ نے ہمارے دکھ کو سمجھتے ہوئے یہ اعلان کیا, اور میرے خیال میں اس اعلان کے بعد آپ بہت سارے لوگ خیال رکھیں گے نیکسٹ ٹائم. تھینک یو سو مچ. جی جب جاگے تب سویرا. اچھا انہوں نے خود کہا کہ بہت محنت کرنی پڑتی ہے, تو ہر چیز میں بہت محنت کرنی پڑتی ہے. آپ نے ابھی سوال کیا کینیڈا میں, میں نے کئی لوگ میرے عزیز و قارب ہیں وہاں پر, میرے بھتیجے ہیں, 25-30 سال سے وہاں رہتے ہیں. دے ہیو نو اون ہاؤس جسٹ بیکاز کہ وہاں کے مارگیج سسٹم وہاں پر بہت ہائیلی مارک اپ کے اوپر جو ہے وہ مارگیج پہ گھر ملتے ہیں. اور یہ بہت اسٹریٹ فارورڈ. ہمارے یہاں تو پھر بھی ماشاءاللہ ہمارے اس فارم کے اندر مسلم ہمارے یہاں ایک چیز بڑی اچھی ہے کہ اگر کہیں پرابلم بھی آتی ہے تو وہ کمپاؤنڈ کے ساتھ جو ہے وہ اس کو مارک اپ بھی نہیں لگا رہے ہوتے, تھوڑا صبر کر لیتے ہیں. لوگوں کو جو ہے نا ریلیکسیشن دیتے کہ ٹھیک ہے جی اوکے ریلیکسیشن میں آپ آگے بعد میں پے کر دیجیے گا. لیکن محنت بہت ضروری ہے. آپ نے اسٹارٹ لینا ہے, صبر کے ساتھ اسٹارٹ لینا ہے, اور گریجولی اللہ تعالیٰ اس میں آسانی کرنا. سعد آپ بتائیے, آپ کو تو لوگ زیادہ ٹریگر کر رہے ہوں گے. ابھی تک میں اس دور میں شامل ہی ہوں, میرا کوئی ٹرننگ پوائنٹ آیا ہے. اوکے میں ابھی اب لڑ ہی رہا ہوں. اور جیسے کہا, کتنا عرصہ ہوا ہے آپ کو شروع کیے ہوئے؟ مجھے اب آئے ہوئے کینیڈا سے مجھے بھی 2 سے 3 سال ہی ہے اپنا کریئر اسٹارٹ کیا. اوکے. اور ابھی شروعات ہی ہے میری کریئر کی, اور سب سے جیسے کہا سب سے ضروری ہے محنت, صبر, اور اب ایک مایوسی نہ ہو. اچھا جو کر رہے ہیں کام وہ بھی محنت اور صبر کر رہے ہیں, تو جو کرنے والے ہیں وہ بھی محنت اور صبر کریں. اور مایوس نہ ہو. ہاں بہت ضروری ہے. ہمارے ملک میں لوگ بہت جلدی مایوس ہو جاتے ہیں. سوچیے کہ مایوس نہ ہو, امید رکھیں, اور جتنی دوسروں سے آپ مدد اور مشورے لے سکتے ہیں وہ دیں. جو آپ کے بڑے ہیں, جو اس میں کر چکے ہیں, جو کر رہے ہیں, آپ ان سے مشورے کہ انہوں نے کس طریقے سے کیا. اور اللہ مالک ہر ایک کی تقدیر, ہر ایک کی قسمت ہے, جس کو جتنا لکھا ہے اس کو اتنا ہی ملتا ہے. نہیں ہو جاتا ہے, یہ آپ کا ایک تھوڑا سا پین ٹیکنگ ٹائم ہوتا ہے, بٹ ایونچولی آپ اپنی منزل پا لیتے ہیں. تو اس کے لیے بس کنسسٹنٹ رہنا ضروری ہے. ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم نبیلہ. السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ ہاں جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ سنائیں آپ کیسے؟ اللہ کا شکر, دعائیں آپ کی. وہ میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی کال کی تھی, نہیں بات ہو سکی تھی. اصل میں 3 سال پہلے میں نے ایک پلاٹ لیا تھا,
जो कि मैंने इंस्टॉलमेंट पे लिया था। ठीक है। 75,000 उसकी डाउन पेमेंट जमा करवाई थी। अब उसकी किस्तें जो है ना वो मैं दे रही हूँ, और तकरीबन 1.5 लाख रुपया उसकी किस्तों का रह गया। अब मैं ये पता करना चाह रही हूँ कि वो उसके बाद उसकी रजिस्ट्री का क्या हिसाब किताब होगा, क्या अलॉटमेंट होगी या फिर कब्जा, ये सारा कुछ जो है ना ये मैंने पता करना है। अब मुझे इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो नहीं है। तो जहाँ से आपने ये बुकिंग कराई है वो आपको नहीं बताते कि इसमें क्या होगा आगे? असल में मैंने ना किसी और की फाइल जो है वो खरीदी थी, किसी और की फाइल थी, किसी और के नाम ट्रांसफर था, किसी और ने खरीदा हुआ था, उससे फिर मैंने लिया था। अटक से बात करी, अटक से बात करी है ना आप? जी अटक से बात कर रही हूँ। ठीक है। और हम आपको बता देते हैं इस बारे में। एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। कॉल ड्रॉप हो गई है जी। जिस भी अब उन्होंने कहीं से फाइल खरीदी वो किस सोसाइटी की थी, मोस्ट लाइकली वो सोसाइटी की होगी, तो उसी सोसाइटी से उनको पता चलेगा। और उस सोसाइटी के रेगुलेटर्स कौन है, कौन सी वहाँ कंट्रोलिंग अथॉरिटीज हैं जो उन्हें रेगुलेट करती हैं, वही उनको ज्यादा बेहतर उसमें स्पेसिफिक बता सकते हैं। प्लॉट लेने के बाद तो उसकी रजिस्ट्री या लीज जो बेहतर तरीका होता है यही होता है। यही होता है। अच्छा, खुर्शीद भाई हमारे जो पियानो पे हैं उन्होंने इस वक्त गाना धुन वही बजाई, सोना न चांदी दे सकूंगा, आगे वो हाँ घर के बारे में गाना है, याद नहीं आ रहा मुझे सही से, लेकिन क्या टाइमली उन्होंने म्यूजिक दिया है, हल्का सा दिया मगर एकदम से दिमाग वहाँ गया। लेकिन छोटा सा घर की बात है। हाँ, छोटा सा घर दे सकूंगा। छोटा हो या बड़ा हो घर होना चाहिए। घर होना चाहिए। और वो घर आपके लिए कितना कुशादा हो जाता है वो आप पे डिपेंड करता है। जरूर में एक आई वुड लाइक टू ऐड कि कराची, इस्लामाबाद, लाहौर में हाई राइजेस कंस्ट्रक्शन की हमें जरूरत है, प्रॉपरली रेगुलेट हो, अच्छी कवायद के मुताबिक बने और इंफ्रास्ट्रक्चर, पानी, बिजली, गैस ये हुकूमत को उन पे मुहैया करना चाहिए। वरना फिर आप सबब में और दूर दूर शहर बनते रहेंगे और हमारा ट्रांसपोर्ट सिस्टम या इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बेहतर नहीं है। लोगों को अपनी सोच भी तो तब्दील करने की जरूरत है कि नहीं हम अपार्टमेंट में नहीं रहेंगे। अच्छा, खास तौर पे आपके घर के जो बड़े होते हैं वो ये कहते हैं कि नहीं, क्योंकि उनको वही वरांडे की आदत होती है, वही उस तरह से सारी। तो उस अब तो अपार्टमेंट में भी बरामदा होता है और बहुत सारी चीजें होती हैं, तो उसमें रह सकते हैं, बहुत अच्छे से रहते हैं। आंगन जिसको कहते थे। गुड काउंसलर, तो आप अपने बुजुर्गों को काउंसलिंग करते हैं? काउंसलिंग करूँगा। ठीक है, एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन है हमारे साथ? जी मैं मतलब नूर बात कर रहा हूँ सलाजान से। हाँ जी, बताइए। मेरा आपसे ये मेहमानों से और आपसे ये क्वेश्चन है कि ये ना अमीर आदमी तो चलो घर बना लेता है अपना, उसके बाद पैसा भी होता है, सब कुछ होता है, तो गरीबों के लिए भी आप कुछ करते हैं? ये खाली से नहीं, ये रेट लगे 50 लाख और 1 करोड़, ये गरीबों के लिए भी कोई स्कीम है? मेहमानों से मेरी जो रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि कोई और भी जो कोई मंसूबा ऐसा है जो उस्मान साहब जवाब देंगे, क्योंकि वो हर प्रोग्राम में मेरे आके अपनी तजवीज पेश कर देते हैं। अब उनका कोई जवाब दे तो आपके इस जवाब का अमली नमूना कोई वो पेश कर सकते हैं, मगर पूछ लेते हैं उनसे ऑन एयर। बहुत शुक्रिया आपने कॉल किया। जी, गरीबों के लिए क्या है, और जो मेरे ख्याल में प्रपोजल आप हमेशा लेके यहाँ से इस फोरम से आप आगे बढ़ा रहे होते हैं। हमारा आज भी स्लोगन है कि घर सबके लिए, और मैं आज भी इसी फोरम के तवज्जो से कहूँगा कि हमें अगर सब्सिडाइज प्राइस से लैंड मिल जाए हमें, तो आज भी वो पॉसिबिलिटीज हैं कि हम मैक्सिमम 8 से 10 लाख रुपए, 12 लाख रुपए में 80 गज का घर जरूर प्रोवाइड कर सकते हैं। बिल्कुल बना सकते हैं। 80 गज का बहुत ही रिस्पेक्टेबल तरीके। दोबारा बताइएगा। 10 से 12 लाख रुपए में बहुत अच्छे तक है, जिसपे 2 बेडरूम, लाउंज, किचन, बाथ सबके साथ। अगर आपको जमीन मुनासिब पैसों में मुहैया कर दी जाए तो। जी बिल्कुल। जैसे मेरे बराबर क्योंकि 2 बिल्डर्स बैठते हैं, तो मैं बिल्डर से ये रिक्वेस्ट करूँगा, क्या अब कंस्ट्रक्शन में भी बहुत टेक्नोलॉजी बहुत नए तरीके आ गए, बहुत नई चीज़ें आ गई बनाने की, तो उन टेक्नोलॉजीज को अपनी बिल्डिंगों में इनकॉर्पोरेट करें। उससे ये होता है कि आपकी जो कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन होती है वो बहुत गिरती है, और वही आपकी जो सेविंग होती है आप वो पास ऑन करते हैं अपने क्लाइंट से, यानी जो बंदा जो गरीब आदमी जो घर खरीदने जा रहा है। तो इसमें आपको हर तीनों तरफ से जरूरत है, गवर्नमेंट से भी जरूरत है इनपुट, आपको बिल्डर से भी इनपुट जरूरी है, और जो लोग खरीदने जा रहे हैं उनसे भी इनपुट जरूरी है।
ٹھیک ہے، کالر بھی ہے ہمارے ساتھ. اس میں آئی ووڈ لائک ٹو ایڈ کہ جیسے آئی ایم ریپرزینٹنگ جرمن پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری ایز انڈسٹری ایکسپرٹ فار کنسٹرکشن. تو وہاں سے بھی بہت ساری ٹیکنالوجیز اور انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں جو کم لاگت میں مکانات بن سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے بہت بڑی زمین چاہیے. چھوٹی چیز کے لیے وہ ٹیکنالوجی کو یہاں لانا اور کرنا ہے، والیوم چاہیے. تو سنس از اے فارچونیٹ پروونس کہ جہاں 50% لینڈ گورنمنٹ کے پاس ہے، انہیں انیشیٹو لینا چاہیے کہ خود مطلب اس میں کہیں پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کے ساتھ کام کریں. اگر بلڈر پہ اعتبار نہیں ہے، کسی ڈیولپر پہ نہیں ہے تو ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ پرابلی لاسٹ کالر ہیں، اس کے بعد زرین آپ کنکلوڈ بھی کر دیجیے گا. آپ نے خواتین کو صبر کی تلقین تو کر دی ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم مستر. جی وعلیکم السلام. سب سے پہلے تو آپ کے پروگرام کی بہت مجھے تعریف کرنی ہے، بہت انفارمیٹیو آپ پروگرامس کرتی ہیں اور پروگرام سے ہٹ کر اس کو جب اسپیک کر لو تو آواز کم آ رہی ہے مجھے آپ کی. اچھا میں تو اپنے پروگرام سے بول رہی ہوں. بس اب ٹھیک ہے، اب بتائیے. جی میں یہی کہہ رہی تھی کہ آپ کا بہت انفارمیٹیو پروگرام ہے اور میں اپنا ایسے ایکسپیرینس میں دیکھی تھی جس کا انٹرسٹ ڈیولپ ہوا کہ میں اسی پروگرام کو دیکھتی رہی تھی. 4 سے کیا میں نے تو میں اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہ رہی تھی. میں نے کہا دیکھیے گھر بنا کے سب کا بات میں خواہش ہوتی ہے سب کو اپنی. تو ہمارا آج 25 سال پہلے جب میرا بچہ پیدا ہوا تھا اس وقت میں نے اپنا ایک پلاٹ بک کروایا سپر ہائی وے کی طرف جو ہے اسکول وغیرہ اسی میں نے یہ کروایا تھا. الکاری معذوری کی نام بتا دیتی ہوں دیکھنے لازمی میں. اچھا وہ بہت تھوڑی نامنل منتھلی لے کے انہوں نے اپنا جیسے 40 رکھا ہم نے پلاٹ لے لیا. اب اس کے بعد ماشاء اللہ الحمد للہ میں نے ایک اپارٹمنٹ اپنا لے لیا بنا لیا رہ لیے 13 سال سے. تو دوسرا اپارٹمنٹ لے لیا ماشاء اللہ الحمد للہ. ہم اس میں بھی 6 سال دیے سر 19 سال رہ لیے. اب وہ جو پلاٹ ہے وہ آج تک ویسا سے ویسے ہی زمین کھنڈر پڑی ہوئی ہے. اس کا کوئی پرسانے حال نہیں ہے کہ اس کا کچھ بھی. ایک دفعہ ان لوگوں نے ڈرامے بازی تھوڑی شروع کی بیچ میں کہ بھائی آپ لوگ دے دیجیے ڈیولپمنٹ چارجز. میرے ہسبینڈ سے کال نا انفارچونیٹلی آئی ایم سو سوری بہت لیٹ ملی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، بالکل ختم ہو گیا ہے تقریباً، اور میں آپ کی اس بات کا بہت زیادہ جواب نہیں دے سکتی. جلدی سے آپ کنکلوڈ کر دیجیے. میرے خیال میں بات بھی ہمیں تھوڑی سی سمجھنی تھی. میں نے ایک پلاٹ بک کرایا لیکن اس پہ قبضہ ملنے میں اور اس میں مختلف مسائل رہے، لیکن اس درمیان میں میں نے کئی اپارٹمنٹ بک کرا لیے ایک سے زیادہ اور وہ مجھے مل گئے اور میرے لیے وہ انویسٹمنٹ بہتر تھی. تو اس کے لیے بالکل یہی جواب ہے کہ ریگولیٹر کو جو لینڈ ڈیولپمنٹ والے ان کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے اور آپ نے مستند ساکھ کے لوگوں کے پاس جائیں. اور آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میرا بس یہی مشورہ ہے کہ پلیز گھر ضرور بنائیں، کوشش کریں اور سوچے کہ ہاں کرنا ہے. جب انسان سوچ لیتا ہے کہ کرنا ہے تو وہ کر لیتا ہے. کیونکہ میں بہت ساری چیزیں کری ہوں جو میں نے کبھی سوچا نہیں تھا لیکن میں نے کوشش کی اور میں نے کر لیا. یہ آپ مجھے پہلے بتاتی نا تو 2-3 سوال تو میں نے کر لینے تھے پھر آپ سے، لیکن آپ نے بتایا ہی اینڈ میں. بس تھینک یو سو ویری مچ. بہت اچھا لگا آپ سب یہاں آئے اور بہت سی بہتر باتیں آپ لوگوں نے کی. آبویسلی یہ باتیں سن کے بھی لوگوں کی ڈیسیشن میکنگ میں چینجز آتی ہے یا موٹیویشنل پاور بڑھتا ہے. بہت شکریہ ونس اگین آپ کا، بہت شکریہ. آپ ہمیشہ پروگرام میں ہمارا ساتھ دیتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے، تگودو جاری رکھیے زندگی میں، کیونکہ یہ تو قرآن میں بھی ہے کہ جس کی ہم طلب کرتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ ہمیں ضرور عطا کرتا ہے. تو آپ یہ اپنی کوشش جاری رکھیے. آپ سے پھر ملاقات کریں گے. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.